अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं ARY न्यूज़। मैं हूं उबैदुल्ला सिद्दीकी। सबसे पहले एक नज़र न्यूज़ हेडलाइंस पर। कलअदम तहरीक तालिबान पाकिस्तान के मोहम्मद खुरासानी की हलाकत सर पर कुल्हाड़ी के वार से हुई। ज़राए ने बताया, मोहम्मद खुरासानी की हलाकत के बाद कलअदम TTP के हलकों में बौखलाहट। कलअदम TTP परेशान है कि कैसे उसके ठिकानों में घुसकर कार्रवाई हुई। मोहम्मद खुरासानी के बाद TTP के दूसरे अहम कमांडरों पर हमलों की भी इत्तला। आर्मी चीफ की ज़ेर सदारत कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस, दाखिली सिक्योरिटी और बॉर्डर मैनेजमेंट अमूर पर तबादला ख्याल। शुरका को ऑपरेशन रद्दुल फसाद की कामयाबियों और मुतल्लिका अमूर पर ब्रीफिंग। आर्मी चीफ ने मरी और बलोचिस्तान में मुतासरीन के लिए रिलीफ ऑपरेशन को सराहा। आर्मी चीफ का फॉर्मेशंस की ऑपरेशनल तैयारियों पर इत्मीनान का इजहार। दरपेश चैलेंजेस से निमटने के लिए तरबियत जारी रखने पर जोर भी दिया। कौमी सलामती पॉलिसी का आधा हिस्सा पब्लिक करने का फैसला। पॉलिसी मईशत, मिलिट्री और ह्यूमन सिक्योरिटी के 3 बुनियादी निकात पर मुश्तमिल। पाकिस्तान में कौमी सलामती से मुताल्लिक पहली बार जामे पॉलिसी तैयार की गई। मसला कश्मीर का हल पॉलिसी की तरजीहात में शामिल। पॉलिसी पर सियासी फरीकैन को एतमाद में लेने के लिए नेशनल सिक्योरिटी डिवीजन आमादा। बढ़ती आबादी को ह्यूमन सिक्योरिटी का बड़ा चैलेंज करार दिया गया। नेशनल सिक्योरिटी कमेटी पॉलिसी की निगरान होगी। गुड गवर्नेंस, सियासी इस्तेहकाम, फेडरेशन की मजबूती पॉलिसी का हिस्सा करार। हाइब्रिड वॉर भी कौमी सलामती कमेटी का हिस्सा होगी। हर माह हुकूमत नेशनल सिक्योरिटी कमेटी को अमल दरामद रिपोर्ट पेश करने की पाबंद होगी। गुड गवर्नेंस, सियासी इस्तेहकाम और फेडरेशन की मजबूती पॉलिसी का हिस्सा। मरी में बर्फानी तूफान में फंसे सयाहों से जायद किराए बटोरने वाले होटलों के खिलाफ क्रैकडाउन। जिले इंतजामिया ने मजीद 15 होटल सील कर दिए। तर्जुमान का कहना है, होटल अबूधाबी रोड, गडलना रोड, अपर छीका गली रोड और बैंक रोड पर वाक़ हैं। सड़कों पर बर्फ फेंककर सयाहों से मदद के बहाने रकम ऐंठने वाला मुलजिम भी पकड़ा गया। मुलजिम साकिब अब्बासी, उसकी ज़ेर इस्तेमाल जीप भी कब्जे में ले ली गई। मुलजिम साथियों के साथ मिलकर सड़क पर बर्फ बिखेरता था। किसी सयाह की गाड़ी फंस जाती तो जीप से बांध कर निकालने का भारी मुआवजा लेता था। तीन माह बाद पाकिस्तान एशिया में सबसे ज्यादा रफ्तार से तरक्की कर रहा होगा। महंगाई का तूफान थम जाएगा। पाकिस्तान अब भी दुनिया के मुकाबले में सस्ता है। वजीर आजम कहते हैं, करप्शन खत्म करके कानून की बालादस्ती कायम करने की मुश्किल जंग लड़ रहा हूँ। मुल्क की खुशहाली, बिजनेस और सरमायाकारी इस जंग से जुड़ी हुई है। ये जंग इमरान खान ने अकेले नहीं लड़नी, सब ने मिलकर लड़नी है। बदकिस्मती से रिंग रोड मंसूबे में बदनीयती और करप्शन थी। कुछ लोगों को फायदा पहुंचाने के लिए रिंग रोड की अलॉटमेंट बदल दी गई थी। मिनी बजट के जरिए सिर्फ लग्जरी आइटम्स पर असर पड़ेगा। हमारी टैक्स कलेक्शन डॉक्यूमेंट पर आ जाएगी। इससे ज्यादा मनहूस हुकूमत पाकिस्तान की तारीख में आज तक नहीं आई। तमाम इख्तिलाफात भुलाकर अगर ये शराइत वापस ले तो हम के साथ हैं। इस बिल में हम वोट देंगे अगर ये अमेंडमेंट वापस विड्रॉ करें। हुकूमत जालिमाना टैक्सेस वापस ले, नया फाइनेंस बिल लाए, हम साथ देंगे। अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ की हुकूमत को पेशकश। कहा, इससे ज्यादा मनहूस हुकूमत पाकिस्तान की तारीख में नहीं आई। ये गुर्बत, महंगाई और मरी जैसे हादसात भी कंट्रोल न कर सकी। इनकी महारत सिर्फ यू टर्न है। सिर्फ $1 अरब के लिए मुआशी आज़ादी गिरवी रखी जा रही है। मिनी बजट से हमारे पांव बेड़ियों में जकड़े जाएंगे। शफाफ इलेक्शन हुए तो हुकूमत को आटे दाल का भाव पता चल जाएगा। गुर्बत के सताए अवाम का समंदर हुकूमत को बहा ले जाएगा। आसिफ अली जरदारी को क्या कहते थे? अली बाबा और 40 चोर। पेट फाड़ूंगा, खम्भों से लटकाऊंगा, सड़कों पर घसीटूंगा। किधर गया वो पैसा? अगर वो पैसा ले आए होते तो शायद IMF जाने की जरूरत ना पड़ती। मईशत की बेहतरी के लिए नून लीग से क्या सीखें? ये सीखें कि मनी लॉन्ड्रिंग कैसे होती है, मुलाजिमों के अकाउंट से अरबों रुपया कैसे बरामद किया जाता है। वफाकी वजीर असद उमर का शहबाज शरीफ को जवाब। कहा, आसिफ अली जरदारी को कहते थे अली बाबा 40 चोर, पेट फाड़ूंगा, सड़कों पर घसीटूंगा। किधर गया वो पैसा?
اگر وہ پیسہ لے آتے تو IMF کے پاس جانے کی ضرورت نہ پڑتی۔ اپوزیشن نے تو فیٹف بل پر مخالفت کی تھی۔ حماد اظہر کے فیٹف پر کام کر کے آدھے بال گرے ہو گئے۔ ان کے بھائی لندن میں، سمدھی لندن میں، بھتیجے لندن میں، یہ مافیا کے ساتھ ملے ہوئے ہیں۔ کسان کو اس کی قیمت نہیں ملتی تھی۔ عمران خان ہوش کے ناخن لیں، ملک میں یوریا کا بحران سنگین صورت اختیار کر چکا ہے۔ بلاول بھٹو زرداری کی تنقید، کسانوں پر ظلم کے خلاف 21 جنوری سے ریلیاں نکالنے کا بھی اعلان، کہا برسات سے قبل کاشتکاروں کو یوریا مل جاتی تو ریکارڈ فصلیں ہوتی۔ آصف علی زرداری کہتے ہیں چاہتا ہوں حکومت آج ہی چلی جائے، پہلے دن ہی کہہ دیا تھا یہ نامعقول ہیں، ان سے حکومت نہیں چلے گی۔ نیو یارک پراپرٹی کیس میں آصف علی زرداری کی ضمانت قبل از گرفتاری منظور، اسلام آباد کی احتساب عدالت میں درخواست خارج کرنے کی نیب کی استدعا مسترد۔ نواز شریف کے واپس نہ آنے پر ضمانتی کے خلاف حکومت کا ہائی کورٹ جانے کا فیصلہ۔ وزیر اطلاعات فواد چودھری کہتے ہیں نواز شریف فراڈ کر کے ملک سے باہر گئے، وہاں بیٹھ کر پاکستان اور قانون کا مذاق اڑا رہے ہیں۔ نیب نے سلمان شہباز کی حوالگی کے لیے برطانوی حکومت کو خط لکھ دیا۔ 31 دسمبر کو لکھے گئے خط میں کہا گیا سلمان شہباز منی لانڈرنگ اور TT اسکینڈل میں نیب کو مطلوب ہیں۔ عدالت نے اشتہاری بھی قرار دے رکھا ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے حکم پر منال ریسٹورانٹ سی، مارگلا ہلز تجاوزات کیس میں چیف جسٹس نے ریمارکس دیے اسلام آباد میں لا قانونیت ہے، جو کچھ ہو رہا ہے وہ پریشان کن ہے، ریاست کی ریٹ کیوں کمزور ہوئی، عام آدمی تو نیشنل پارک میں گھس بھی نہیں سکتا، حکومتی ادارے تجاوزات سے ہٹ جائیں تو کسی کی بھی ہمت نہیں ہوگی۔ کیس کا مختصر فیصلہ جاری، حیاتیاتی تنوع، ماحولیاتی نظام، قدرتی رہائش گاہیں جانداروں کی ملکیت قرار۔ کہا گیا ہے حکومت CDA وائلڈ لائف بورڈ نیشنل پارک تباہی کے ذمہ دار ہیں، یقینی بنایا جائے کہ غیر مجاز تعمیرات نہ ہوں۔ دیامر بھاشا ڈیم پروجیکٹ سائٹ پر گرینڈ جرگے کا انعقاد، دیامر اور اپر کوہستان کے عمائدین کا دیرینہ مسئلہ حل کر لیا گیا۔ وزیر اعظم نے ٹویٹ کیا تاریخی پیش رفت خوش آئند ہے، تھور اور ہربن قبائل کے درمیان ایک دہائی پرانا تنازع حل ہونے سے ڈیم کی بروقت تعمیر کی راہ ہموار ہوگی، گلگت بلتستان اور KP میں حدود کا معاملہ بھی حل ہوگا۔ تحریک انصاف کی PP اور نون لیگ کے مبینہ فورن فنڈنگ کیس جلد مقرر کرنے کی استدعا، وزیر مملکت فاروق حبیب نے الیکشن کمیشن میں باضابطہ درخواست دائر کر دی۔ فاروق حبیب نے نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے مکمل ریکارڈ تک رسائی بھی مانگ دی، موقف اختیار کیا کہ اسکروٹنی کمیٹی نے مالی ماہرین کو مکمل ریکارڈ تک رسائی نہیں دی۔ عرب شیخ تھے جو میرے گھر پہ آئے تھے چائے پینے کے لیے، ان کے ساتھ کل پرائم منسٹر پاکستان کی ملاقات ہے، $50 ملین کی انویسٹمنٹ وہ پاکستان لایا ہے، اس کی تصویر فیصل وابڈا کے ساتھ اس کی میٹنگ میں ہے، پھر عمر ایوب صاحب کے ساتھ چیف منسٹر بلوچستان کے ساتھ ہے۔ عرب شیخ میرے گھر چائے پینے آئے تھے، ان کی وزیر اعظم عمران خان سے بھی ملاقات طے ہے، وہی شخص $50 ملین کی انویسٹمنٹ لے کر آیا ہے۔ سابق DG FIA بشیر میمن کے اہم انکشافات، کہا عرب شیخ کی تصویر دیگر کئی لوگوں کے ساتھ بھی ہے، نواز شریف، مریم نواز، شہباز شریف اور عارف نقوی سے متعلق کبھی کوئی دباؤ نہیں آیا، اپنے موقف سے نہیں ہٹا۔ بشیر میمن کی 31 جنوری تک عبوری ضمانت منظور، سیشن کورٹ لاہور نے FIA کو بشیر میمن کی گرفتاری سے روک دیا۔ PSL میڈیا رائٹس پر جنگ اور جیو کی جھوٹی خبروں کا تسلسل، سندھ ہائی کورٹ نے جنگ اور جیو کو جھوٹی خبروں سے روک دیا۔ ARY اور PTV کنسورشیم پر جھوٹے الزامات نہ لگانے کی بھی ہدایت، ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کو بھی جھوٹے الزامات عائد کرنے سے روک دیا گیا۔ عدالت نے کہا جنگ، جیو اور ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل جھوٹی خبروں اور بیانات سے اجتناب کریں۔ ARY نے جھوٹی خبروں پر ہائی کورٹ سے رجوع کیا تھا، درخواست میں تضحیک آمیز خبروں اور بیانات پر غیر مشروط معافی کا مطالبہ۔ جنگ، جیو نے رائٹس بیڈنگ ہارنے پر ARY اور PTV کے خلاف جھوٹی خبریں شائع کی تھیں۔ یہ کہ نہیں
انیشیٹو لیا گیا پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کا، اس کے پیپرا کے مطابق ہم نے ایک ایکسپریشن آف انٹرسٹ دیا. ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل پاکستان پروبیبلی ان کو مس گائیڈ کیا گیا. پہلی مرتبہ پراپر سپورٹس براڈ کاسٹرز نے رائٹس اٹھائے. پی ایس ایل کے معاہدے میں پیپرا کے تمام قوانین کو فالو کیا گیا. معاہدے سے متعلق ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کو گمراہ کیا گیا. جو چینل منفی خبریں چلا رہا ہے اسی گروپ نے ہم سے رابطہ کیا. چینل نے ہم سے کہا ڈرٹی فیڈ دے دیں، ہم مفت میں چلائیں گے. ڈائریکٹر پی ٹی وی اسپورٹس نعمان نیاز کہتے ہیں پی ایس ایل کو مضبوط بنانے کے لیے دونوں پارٹیوں نے منافع کو نہیں دیکھا. 60% سرمایہ کاری کرنے والے اے آر وائی کو 40% منافع دیا جا رہا ہے. معاہدے سے پی ٹی وی کے نقصان کی باتیں بھی من گھڑت ہیں. پی ٹی وی کے وکیل احمد پنسوٹا کا کہنا تھا جیو کا اشتہار بلیک میلنگ ہی نہیں توہین عدالت بھی ہے. پی ایس ایل کے خلاف اس قسم کے اقدامات سے اے آر وائی اور پی ٹی وی کا نقصان نہیں بلکہ ملک کا نقصان ہے. کراچی میں کورونا پھیلنے کی شرح 18% سے زائد ہو گئی. شہر میں غیر ویکسین شدہ افراد کی موجودگی پر شاپنگ مالز اور اسکول سیل کرنے کا فیصلہ. ویکسینیشن کے لیے 14 دن کی خصوصی مہم چلائی جائے گی. خواتین کو گھر گھر جا کر ویکسین لگائی جائے گی. لاہور میں شرح 6% سے زائد ہو گئی. وزیر اعظم کے معاون خصوصی ملک امین اسلم اور وزیر اعلیٰ سندھ کے مشیر منظور وسان بھی کورونا میں مبتلا. 1467 نئے کورونا کیس رپورٹ. اومیکرون ویرینٹ بھی خطرے کی گھنٹی بجا رہا ہے. لاہور میں اومیکرون کے 21 نئے کیس. پنجاب میں تعداد 329 ہو گئی. حکومت نے ملک بھر میں لاک ڈاؤن کی افواہوں کو مسترد کر دیا. وفاقی وزیر اطلاعات فواد چودھری نے کابینہ اجلاس کے بعد میڈیا بریفنگ میں کہا تعلیمی اداروں یا باقی جگہوں کو بند کرنے کا کوئی ارادہ نہیں. معیشت اس کی متحمل نہیں ہو سکتی. ملک میں 10 کروڑ افراد کو ویکسین کی ایک ڈوز اور 7.5 کروڑ افراد کی مکمل ویکسینیشن ہو چکی. کابینہ اجلاس میں سانحہ مری کا بھی تفصیلی جائزہ. فواد چودھری بولے مری میں پرانا نظام چلا آ رہا ہے، انتظامی نوعیت کو تبدیل کرنے کی ضرورت ہے. ہمارے دور میں 13 مقامات کی ڈیولپمنٹ کی گئی ہے. سپریم کورٹ نے کراچی میں گٹر باغیچہ کی 200 ایکڑ زمین کی الاٹمنٹ منسوخ کر دی. ریمارکس دیے کہ ایم سی کو اپنی زمین اپنے ہی ملازمین کو الاٹ کرنے کا کوئی اختیار نہیں. وکیل نے موقف اپنایا سوسائٹی میں 3 لاکھ لوگ آباد ہیں. عدالت بیوہ خواتین کے بنیادی حقوق کا بھی سوچے. چیف جسٹس نے ریمارکس دیے بیواؤں کو پینشن کی صورت میں حق مل رہا ہے. کراچی میں نسلہ ٹاور طرز کے مزید 16 پروجیکٹس کا انکشاف. 10 سے 18 منزلہ پروجیکٹس کی اجازت ایس بی سی اے نے دی. 5000 سے زائد فلیٹس اور دکانیں بنائی جا رہی ہیں. انتظامیہ کی شہریوں کو پروجیکٹس میں خرید و فروخت نہ کرنے کی ہدایت. غیر قانونی پروجیکٹس کی نیب کراچی بھی 3 سال سے تحقیقات کر رہا ہے. کی آبادی میں بھی بہت زیادہ فرق رکھا گیا ہے تاکہ اپنی سیاسی ضرورتوں کے مطابق چھوٹی یو سی بنا دیں اور جہاں اپنے مخالفین کو تنگ کرنا یا ان کے لیے مشکلیں پیدا کرنا ہو تو وہاں بڑی بڑی یو سیاں بنا دی جائیں. پیپلز پارٹی نے ہمیشہ کراچی پر قبضے کی کوشش کی. سندھ حکومت نے لسانی اور سیاسی بنیاد پر حلقہ بندیاں کی. ایم کیو ایم رہنما کنور نوید جمیل کی پریس کانفرنس. کہا پیپلز پارٹی صوبے میں محرومیوں اور ناانصافیوں کے نئے ریکارڈ بنا رہی ہے. سندھ میں بلدیاتی قانون کے خلاف پی ایس پی کا 30 جنوری کو تبت سینٹر پر احتجاج کا اعلان. مصطفیٰ کمال کہتے ہیں عوام کو اپنے حق کے لیے باہر نکلنا ہوگا. بلدیاتی قانون کے خلاف جماعت اسلامی کا سندھ اسمبلی کے باہر دھرنا جاری. صوبائی حکومت کے خلاف نعرے بازی. اسلام آباد میں لڑکے اور لڑکی کو برہنہ کرنے کا کیس. متاثرہ لڑکی اپنے بیان سے منحرف. کیس کی پیروی سے انکار کر دیا. سندس اور اثر ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ میں پیش. لڑکی نے کہا پولیس نے یہ سارا معاملہ خود بنایا ہے. پولیس والے مختلف اوقات میں سادہ کاغذوں پر دستخط اور انگوٹھے لگواتے رہے. لاہور کے علاقے کاہنہ میں ملزم نے کار میں بیٹھے میاں بیوی کو قتل کر دیا. بیٹے کو بھی مارنے کی کوشش. بیٹا جان بچانے کے لیے دکان میں چھپ گیا. ملزم نے شٹر اٹھا کر گولیاں ماری. سی سی ٹی وی فوٹیج سامنے آ گئی.
पुलिस के मुताबिक वाकया ज़ाती दुश्मनी का नतीजा है। मक़तूलीन अदालत पेशी के लिए जा रहे थे। मुलजिम की तलाश जारी। दुनिया भर में कोरोना के वार तेज। चीन में फिर लॉकडाउन। शहर इनयांग में ओमिक्रॉन वेरिएंट के 2 केसेस की तस्दीक के बाद लॉकडाउन लगने से 2 करोड़ अफराद जद में आ गए। तियानजिन और बीजिंग के दरमियान बस और ट्रेन सर्विस भी मुअत्तल कर दी गई। अमेरिका में 24 घंटों में 13.5 लाख केस रिपोर्ट। बरतानिया में 1,42,000, इटली में 1 लाख और फ्रांस में 93,000 नए केस सामने आए। PSL सीजन 7 का काउंटडाउन। ऑनलाइन टिकट्स की फरोख्त जारी। नेशनल स्टेडियम कराची में कम से कम टिकट 500। कजाफी स्टेडियम लाहौर में जनरल स्टैंड का टिकट 250 रुपए का होगा। मेगा इवेंट का रंगारंग आगाज 27 जनवरी से होगा। पहला टाकरा कराची किंग्स और मुल्तान सुल्तान्स के दरमियान होगा। चेयरमैन PCB रमीज राजा का पाक भारत क्रिकेट शुरू करवाने का प्लान। आइंदा ICC मीटिंग में 4 मुल्की T20 टूर्नामेंट की तजवीज़ देंगे। ऑस्ट्रेलिया के क्रिकेटर्स पाकिस्तान जरूर आएँ, ज़बरदस्त सिक्योरिटी फराहम करेंगे। उस्मान ख्वाजा ने पाकिस्तान आने पर जो पैगाम दिया वो हौसला अफजा है। शायकीन ऑस्ट्रेलिया के क्रिकेटर्स को खेलते देखने के लिए बेताब हैं। और मुत्तहिदा अरब इमारात में 10 ग्राम सोना 2,148 दिरहम का हो गया। 1 ग्राम सोना 214 दिरहम और 1 मिलीग्राम सोना 21 फिल्स का है। हेडलाइंस आपने जानी। खबरों की तफसील एक ब्रेक के बाद। अहम तरीन खबरें अब एक क्लिक की दूरी पर। आपके पसंदीदा टॉक शोज हों या अहम मुल्की या गैर मुल्की शख्सियात की न्यूज कॉन्फ्रेंसेस, हर लम्हा बाखबर रहने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा YouTube चैनल। मौसम की सूरत हाल हो या खेल के मैदान से खबरें, अपने मोबाइल फोन से मुल्की और बैनुल अक़वामी अहम खबरों तक रसाई के लिए डाउनलोड कीजिए मोबाइल ऐप। बावसूख ज़राए से मुसद्दिका खबरों, तज्ज़ियों और तबसरों से मुस्तफीद होने के लिए विजिट कीजिए पाकिस्तान की सबसे बड़ी न्यूज वेबसाइट www.arYnews.tv। इन सब के अलावा पाकिस्तान का सबसे बड़ा फेसबुक पेज हो, सबसे बड़ा न्यूज इंस्टाग्राम अकाउंट या फिर ट्विटर, ARY न्यूज पहुंचा रहा है खबरें सबसे पहले आप तक, ताकि आप रहें हर लम्हा बाखबर।